बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज टॉपिक जो हम सूरतुल बकरा का पढ़ने जा रहे हैं उसमें जो उसकी जो वर्जिज़ आ रही हैं, जो आयत आ रही हैं, वो 16 से आप 22 जो है ना वो हम डिस्कस करेंगे। तो उसमें हमने इसका तर्जुमा तशरीह भी देखनी है और साथ में हम देखेंगे कि इसके शॉर्ट क्वेश्चंस क्या बनते हैं। तो पिछला सियाक़ो सबाक़ के हवाले से भी शॉर्टली हम डिस्कस कर लेते हैं कि जैसे मुनाफ़िकीन का हम पढ़ रहे थे पहले रुकू में कि किस तरह उन लोगों ने जो है ना वो मुख्तलिफ़ काम सर अंजाम दिए हैं, इस्लाम कबूल किया है, उसके बाद मुनाफ़िक़त का रवैया अपनाते हुए उन्होंने मुसलमानों के ख़िलाफ़ हो गए और जहाँ पर मौका मिला है मुसलमानों को तकलीफ़ या उनको जो है ना नुकसान पहुँचाने से वो लोग बाज नहीं है। तो अब आयत नंबर 16 का हम तर्जुमा देखते हैं। तो इसमें जो है ना वो अल्लाह ताला ने मुनाफ़िकीन के बारे में बताया है कि उलाइक अल्लज़ीना इश्तरौ दलालत बिल हुदा, कि वही लोग हैं जिन्होंने हिदायत के बदले गुमराही को खरीदा। फमा रबिहत तिजारतुहुम, और उनकी जो तिजारत ने उसने उनको बिल्कुल भी नफ़ा ना दिया। वमा कानू मुहतदीन, और हिदायत पाने वाले नहीं थे। अब इसमें जो है ना इस आयत में बेसिकली जो है ना वो हिदायत के बदले गुमराही ख़रीदने के हवाले से मुनाफ़िकीन जो की एक खसूसियत बयान की गई है। इसमें बताया गया है कि जो मुनाफ़िकीन थे उन्होंने क्या किया है, उन्होंने ईमान और इस्लाम के बदले में कुफ्र जो है ना वो उसको ख़रीदा है, उस पर जो है ना वो कायम रहे हैं। अब एक तो यहाँ पर बात डिस्कस की गई है इसमें है कि ईमान लाने के बाद वो लोग काफिर हो गए, एक ये बात डिस्कस इसमें आ जाती है। दूसरा जो है ना इस आयत के हवाले से अगर हम इसका बैकग्राउंड देखते हैं तो दूसरा आ जाता है कि यहूदी जो पहले रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यकीन रखते थे कि एक पैगम्बर जो है ना वो तशरीफ़ लेकर आएगा और लोगों को हिदायत की राह पर लेकर आएंगे, तो उन पर वो लोग यकीन रखते थे। लेकिन बाद में वही लोग जो हैं वही यहूदी जो हैं वो मुनकर हो गए थे, यानी कि नफाक उनके दिल में आ गया था और उस नफाक की वजह से उन्होंने जो तजारत की थी, यानी कि इस्लाम की राह पर गामजन होने के बावजूद उन्होंने अपने नफ्स को बदल दिया है इस्लाम के खिलाफ और मुनाफ़िक़त को खरीदते हुए कुफार का वो लोग साथ देने लगे। उसके बाद अगली आयत है आयत नंबर 17, जिसमें उन मुनाफ़िकीन की जो है वो मिसाल इस अंदाज़ में दी गई है कि मसलहुम कमसल लस्तवक़द नारन, के उस शख्स की मिसाल या उनकी मिसाल या मुनाफ़िकीन की मिसाल उस शख्स के जैसे होगी, उस शख्स की तरह होगी कि जिसने आग जलाई है। फलम्मा अदाअत मा हौलहु, और फिर जब उसने उस आग ने उसके आसपास को जब रोशन कर दिया तो ज़हबल्लाहु, तो अल्लाह ताला ने फिर दूर कर दिया या उसको बुझा दिया बिनूरहुम, उनकी रोशनी। यानी उस शख्स की मिसाल जब बहुत ज़्यादा अंधेरा होता है और वो आग जलाता है, हर वक्त ही वो आग जलती है और उसके बाद जो है ना वो हवा आती है और सब कुछ बुझ जाता है। व तरकुहुम फ़ी ज़ुलुमातिन ला युबसिरून, और फिर क्या हुआ कि उन्हें अंधेरों में छोड़ा कि वो कुछ भी नहीं देखते हैं। अब यहाँ पर इन मुनाफ़िकीन की मिसाल इस वजह से भी दी गई है कि उन्होंने जो है वो नफाक का दामन पकड़ लिया है, मुनाफिक वो हो गए हैं, हिदायत के बदले उन्होंने गुमराही को खरीद लिया है, वक्ती फ़ायदा हासिल करते हुए जो मुशरिकीन हैं, जो कुफार हैं, उनका साथ दे रहे हैं। और इस आयत का अगर हम शान नुज़ूल देखते हैं तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद और दीगर सहाबा ने इसका मतलब जो बयान किया है मुख्तसर अंदाज में, वो कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ़ लेकर आए थे तो कुछ लोग मुसलमान हुए हैं मगर जल्द ही वो मुनाफिक हो गए थे, और उस वजह से उन लोगों की मिसाल दी गई है उस शख्स की जो अंधेरे में था, फिर उसने रोशनी जलाई है और उस अंधेरे में वो रोशनी जो है वो उसने माहौल को रोशन किया, फिर वही हवा चली है और अल्लाह ताला ने जो है ना उनको उस रोशनी को ख़त्म कर दिया, वो लोग अंधेरे में गिर गए हैं। यानी जो मुनाफिकीन हैं उन्होंने पहले इस्लाम कबूल किया, इस्लाम कबूल करके वो उस रोशनी में आई हैं, यानी कि उन्होंने हिदायत पाई है और उसके मुताबिक वो ज़िंदगी गुजारने लगे हैं। लेकिन फिर जैसे ही उनको अपना फ़ायदा मिला तो उन लोगों ने क्या किया, तारीकी में चले गए और नुकसान उठाने वाले हो गए। फिर उनकी एक खसूसियत बयान की गई है कि वो लोग क्या हैं, सुमुन बुकमुन उम्यून, के वो बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं। फ़हुम ला युबसिरून, वो नहीं लौटेंगे, ला यरजिऊन, वो नहीं लौटेंगे, वो वापस नहीं आएंगे, क्योंकि उनको वक्ती जो है वो इसमें फ़ायदा मिल रहा है और इसकी बिना पर जो है वो मुसलमानों को इज़ार पहुँचाने में, उनको नुकसान पहुँचाने में वो लोग बाज नहीं आते हैं। उसके बाद हम अगली आयत देखते हैं। आयत है हमारे पास 19, 20 और 21। अब 19वीं आयत में क्या फरमाते हैं, औ कसय्यिबिन मिनस्समाई फ़ी ज़ुलुमातिन, कि जैसा कि आसमान से बारिश हो जिसमें अंधेरे भी हो, वरादुल बरकी, और उसमें गर्ज भी हो और बिजली भी हो। अब जब इस तरह का मौसम होता है, हर तरफ अंधेरा होता है, आसमान में मूसलाधार बारिश हो रही है और गरज भी है और चमक भी है,
تو اب ان کا انداز کیا تھا منافقین کا، یجعلون اصابعہم فی اذانہم، کہ وہ اپنی انگلیاں جو ہیں وہ اپنے کانوں میں دے لیتے ہیں، من السواء کی اس کڑک کے ڈر سے، اس کڑک کے خوف سے، حذر الموت کے جو موت کا ڈر ہوتا ہے، واللہ محیط بالکافرین، اور اللہ تعالیٰ کیا ہے کافروں کو گھیرے ہوئے ہے۔ اب اس میں جو ہے نا وہ ان کا انداز یہ تھا کہ وقتی تو انہوں نے ہدایت کے بدلے جو ہے وہ گمراہی کو حاصل کر لیا ہے، پھر ساتھ ہی اس کی خصوصیت یہ بیان کر دی گئی کہ وہ لوگ جو ہے وہ بہرے ہیں، گونگے ہیں، اندھے ہیں، یعنی کہ ان کو جتنا بھی ہم اسلام کی طرف راغب کریں گے، جتنی بھی اس کے بینیفٹس بتائیں گے اپنے اعمال کے ذریعے بھی، یا ویسے زبانی کلامی ہم اپنے اقوال کے ذریعے اگر بتاتے ہیں تو بھی وہ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں، کیونکہ ان کو دنیاوی لحاظ سے بینیفٹ نظر آ رہا ہے اسلام کے اگینسٹ جا کے۔ تو پھر ساتھ ہی بتا دیا ہے کہ وہ ہدایت پانے والے نہیں ہیں، اور پھر ان کی کنڈیشن یہ بتا دی ہے کہ جب آسمان سے بارش ہوتی ہے، اندھیرا ہوتا ہے، گرج چمک ہوتی ہے، انسان اس خوف سے جو ہے نا وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ لیتا ہے، تو وہ جب ان کو بتایا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کا جو بدلہ ان سے لیں گے موت کے سبب سے، اس خوف سے، اس ڈر سے، تو وہ پھر اپنے کانوں میں انگلیاں دے لیتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قاد البرق کے قریب ہے کہ یکتف ابصارہم، جو بجلی ہے ان کی آنکھیں اچک لیں، یعنی کہ ان کو اندھا کر دے، کلما اضاء لہم مشعون فیہ، کہ جب ان پر چمکتی ہے اس کی روشنی تو اس میں وہ چلتے ہیں، وَإِذَا أَظْلَمُ عَلَيْهِ قَامُوا، اور جب اندھیرا ہوتا ہے تو پھر وہ رک جاتے ہیں، ٹھہر جاتے ہیں، یعنی کہ ہر طرف اندھیرا ہے، موسلا دھار بارش ہے، تو جو بجلی چمکتی ہے تو پھر ان کو رستہ نظر آتا ہے تو وہ چل پڑتے ہیں، نہیں تو وہ وہیں پر کھڑے رہتے ہیں، ان کو پراپر ڈائریکشن نہیں مل رہی ہوتی ہے اس وجہ سے۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، اور اگر اللہ چاہے، لَجَعَلَهُمْ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ، تو ان کے کانوں اور آنکھوں کو لے جائے، یعنی کہ ان کو اندھا بھی کر دے اور ان کو بہرا بھی کر دے۔ إِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، کہ اللہ تعالیٰ کیا ہے، ہر چیز پر قادر ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ سورۃ 21 اور 22 میں فرماتے ہیں کہ یا ایھا الناس اعبدوا، کہ اے لوگو اپنے رب کی عبادت کرو، ربکم الذی خلقکم، کہ جس نے تم کو پیدا کیا ہے، والذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ انہیں جو تم سے پہلے تھے تاکہ تم پرہیزگار ہو جاؤ۔ یعنی کہ سب سے پہلے جو ہے نا وہ اس گروہ میں ان آیات میں جو ہے نا 3 بیسیکلی گروپس کی ڈسکشن کی گئی ہے، مومنین کی، متقین کی، ساتھ ہی بتا دیا گیا کافر لوگ ہیں اور منافقین لوگ ہیں، ان کی خصوصیات کو بتایا گیا کہ کیسے وہ لوگ، ان کا کیا رویہ تھا مسلمانوں کے خلاف، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو بیان کیا گیا ہے کہ وہ ایک واحد ذات ہے، اس کی عبادت کرو جس نے تم کو پیدا کیا ہے، اور ساتھ ہی دین اسلام کی دعوت بھی دے دی تاکہ تم پرہیزگار، ان کے جو رولز اینڈ ریگولیشنز دیے گئے ہیں، حلال اور حرام، نیک اور بد اعمال، ان کو فرق کرتے ہوئے نیک اعمال کا سر انجام دینا تاکہ تم متقی ہو جاؤ۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے فرماتے کہ الذی جعل لکم الارض، کہ جس نے تمہارے لیے زمین کو بنا دیا، فراشن بچھونا، بیٹھنے کی جگہ، والسماء بناء، اور آسمان کو کیا بنا دیا، چھت، وانزل من السماء، اور آسمان سے اتارا ماء، پانی کو، واخرج به من ثمرات، اور تمہارے لیے کھانے کے لیے جو ہے نا وہ پھل نکالے، رزقاً، تمہارا رزق، لکم، تمہارے لیے، فلا تجعلوا للہ، کہ تم پھر جو ہے وہ کسی کو نہ بناؤ اندادن شریک اللہ تعالیٰ کا، وانتم تعملون، حالانکہ تم سب جانتے ہو۔ اب اگر ہم ان آیات کا سیاق و سباق دیکھتے ہیں یا اس حوالے سے دیکھتے ہیں یا ڈیٹیل میں جاتے ہیں تو بیسیکلی یہ جو ہم نے 16 سے آج 22 آیات پڑھی ہیں، اس میں جو ہے نا وہ منافقین جو ہے ان کا رویہ بتایا گیا ہے کہ دین اسلام کی تو ان کو دعوت دی گئی ہے اور ظاہری ان لوگوں نے اسلام کو قبول کر لیا، لیکن ساتھ ہی ان کا کیا رویہ تھا کہ ان لوگوں نے گمراہی کے بدلے ہدایت کے بدلے جو ہے وہ گمراہی کو اپنا لیا، اور اس کے بعد ان کی جو ہے نا وہ ساتھ ان کو بھی یہ خوف اور ڈر بھی تھا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ ان کو سخت سے سخت سزا دیں گے، اور پھر جو ہے نا وہ ان کی کنڈیشن کیا تھی کہ وقتی طور پر انہوں نے جو ہے نا وہ اس روشنی کو حاصل کر لیا ہے، یعنی کہ اسلام کی قبول کر لیا ہے، اس کے بعد پھر وہ اسی اندھیرے اور اسی گمراہی میں آ گئے ہیں، اور ان کا یہ رویہ اپناتے ہوئے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ وہ ان کی خصوصیت کیا ہے کہ وہ گونگے ہیں، بہرے ہیں، اندھے ہیں، جتنا بھی ان کو ہم دین اسلام کی طرف لے کر کہ وہ نہیں آئیے۔ اس کے ساتھ آخری 2 آیات میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ دین اسلام کی پھر دعوت دی ہے، ساتھ میں ان کو پھر دوبارہ کہہ رہے ہیں کہ تم جو ہے وہ اپنے رب کی عبادت کرو،
کہ جس نے تمہیں پیدا کیا ہے، اس زمین میں رہنے کے لیے تم کو بیٹھنے کی، سونے کی، چلنے کی جگہ دی ہے، آسمان پر چھت بنایا ہے اور اس پہ پانی اتارا ہے، یعنی کہ بارش برسائی ہے تاکہ تم اس سے مستفید ہو سکو، تمہارے کھانے کے لیے پھل نکالے ہیں تاکہ تم وہ کھاؤ، جی بھر کر رزق دیا ہے تم کو، لیکن کیا ہے کہ ساتھ میں اللہ کو کسی کا شریک نہ بناؤ۔ جب تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو اپنا شریک بناؤ گے، اس میں شراکت جو ہے نا وہ کسی کو اس کا شریک بنا دو گے تو اس شراکت کی بنا پر تم کیا کرو گے؟ کبیرہ گناہ کرو گے، اور اس کبیرہ گناہ کی معافی نہیں ہے۔ اور حالانکہ تم مسلمان اور کافر سب جانتے ہیں، اور اس کے بعد اگر ہدایت سے ہٹ جائیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس چیز کی پرواہ نہیں کرتا ہے۔